أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإنك لعلى خلق عظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما آمين يا رب العالمين حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اسی اللہ رب ذو الجلال والاکرام کے لیے لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا اکیلا خالق مالک اور مدبر ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم درود و سلام ہو تمام نبیوں پر خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی امام الانبیاء والمرسلین امام اعظم قائد اعظم مرشد اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر اللہم صلی وسلم و بارک وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین محترم بزرگو نوجوان دوستو پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں اگر ہم سے یہ سوال کیا جائے کہ اچھے انسان ہونے کی علامت کیا ہے اگر میں آپ سے یہ سوال کروں یا آپ سے کوئی سوال کرے یا ہم سے کوئی سوال کرے کہ اچھے انسان ہونے کی علامت کیا ہے اس کی نشانی کیا ہے اگر آپ یہ جواب دیتے ہیں نمازی ہے تو اچھا انسان ہے روزہ رکھتا ہے تو اچھا انسان ہے اپنے مال میں سے زکات اور صدقات و خیرات کرتا ہے تو اچھا انسان ہے تہجد گزار ہے تو اچھا انسان ہے حج اور عمرے کرتا ہے قربانی کرتا ہے تو اچھا انسان ہے یہ تمام جوابات غلط ہوں گے سوال یہ ہے کہ پھر اچھے انسان ہونے کی علامت کیا ہے نماز پڑھنا اچھی بات ہے روزہ رکھنا اچھی بات ہے حج عمرے کرنا صدقہ و خیرات قربانی کرنا اچھی بات ہے لیکن ایک اچھے انسان ہونے کی علامت کیا ہے کیونکہ ہم نے روزہ رکھنے والوں کو بد اخلاقی کرتے ہوئے دیکھا ہے نماز پڑھنے والوں کو بد اخلاقی کرتے ہوئے دیکھا ہے
حج پہ حج عمرے پہ عمرہ کرنے والوں کو بد اخلاقی کرتے ہوئے دیکھا ہے، اور جو لوگ اپنے مالوں کی زکات صدقات اور خیرات نکالتے ہیں اور قربانی بھی کرتے ہیں، ہم نے ایسے لوگوں کو بھی بد اخلاقی کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ سوال اب بھی باقی ہے کہ اچھے انسان ہونے کی علامت کیا ہے؟ صرف ایک ہی جملے میں اس کا جواب ہو سکتا ہے، یا ایک ایسا لفظ ہے جس کے ذریعے سے ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اچھے انسان ہونے کی علامت کیا ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ انسان کے اندر جتنے اچھے اخلاق ہوں گے وہ اتنا ہی اچھا انسان ہوگا۔ اب آپ پوچھیں گے کیوں؟ کیونکہ یہی سوال اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کیا گیا۔ صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام میں سے ایک صحابی اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس ایک سوال لے کر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اماں، یہ بتاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے، آپ کا کردار کیسا تھا؟ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا چند الفاظ بیان کرتی ہیں اور ایسے بول ہیں جو آب زر سے لکھنے کے قابل ہیں۔ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، کان خلقہ القرآن، کیا تم نے قرآن کو نہیں پڑھا؟ کیا تم نے قرآن کو نہیں دیکھا؟ قرآن کو پڑھ لو، قرآن کو دیکھ لو، یہی نبی کے اخلاق ہے۔ اللہ اکبر! اور یہی قرآن، یہی قرآن، یہی رب ذوالجلال والاکرام کا کلام پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی تشریح یوں فرماتا ہے۔ سورہ قلم آیت نمبر 4 میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اخلاق کے بلند اور عظیم مرتبے پر فائز ہیں۔ اگر دنیا کا انسان یہ کہتا ہے کہ فلاں اچھے اخلاق والا ہے، فلاں عظیم اخلاق والا ہے، ہم کہیں گے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر اس کائنات میں نہ کوئی اچھے اخلاق والا آیا ہے، نہ قیامت تک کوئی دوسرے اچھے اخلاق والا آ سکتا ہے۔ آپ سے اچھے اخلاق والا قیامت کی صبح تک نہیں آ سکتا۔ اگر ہم کہیں تو لوگ کہیں گے تم مانتے ہو اسی لیے تعریف کر رہے ہو۔ لیکن آئیے، 1978 میں ایک عیسائی ہے جس نے ایک کتاب لکھی، مصنف کا نام ہے مائیکل ہارٹ، حالانکہ وہ عیسائی ہے، کرسچن مشنری سے ہے۔ اس نے کتاب لکھی، اس کا ترجمہ اردو میں بھی ہو چکا ہے، 100 عظیم آدمی، دنیا کے بہت سارے لوگوں کے بارے میں اس نے، ان کی سیرت کا مطالعہ کرنے کے بعد 100 آدمیوں کا اس نے انتخاب کیا، اور تیسرے نمبر پر اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام رکھا۔ حالانکہ وہ عیسائی ہے، عیسیٰ علیہ السلام کا نام نمبر 1 پر رکھ سکتا تھا، لیکن اس نے عیسیٰ علیہ السلام کا نام تیسرے نمبر پر رکھا۔ سوچئے، غور کیجئے کہ پہلے نمبر پر اس نے کس کا نام رکھا ہوگا؟ پہلے نمبر پر جس شخصیت کا نام اس نے رکھا وہ ہیں امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پوچھا گیا، تو عیسائی ہے، تیسرے نمبر پر عیسیٰ علیہ السلام کا نام کیوں رکھا؟ کہا کہ میں نے ان سے بڑا اخلاق کے اندر دنیا کے اندر کسی کو نہیں پایا ہے، اور میرا یہ دعویٰ ہے قیامت کی صبح تک ایسا بیٹا کوئی ماں نے جنا نہیں۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اتنے بلند اور بالا اخلاق والا کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر کوئی پیدا ہو سکتا ہو۔ میرے بھائی اور دوستو، سوچو اور غور کرو، اخلاق کتنی بڑی نعمت ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مسند کے اندر صحیح سند کے ساتھ یہ روایت نقل کی ہے، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
کل قیامت کے دن میرے نزدیک میری مجلس میں کون ہوگا جانتے ہو؟ سوال سنیے کتنا پیارا ہے، کل قیامت کے دن میرا محبوب بن کر رہے گا، میری مجلس میں وہ رہے گا، جانتے ہو کون ہے؟ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے اخلاق دنیا میں اچھے ہوں گے وہ کل قیامت کے دن میرے ساتھ ہوگا، میری مجلس میں ہوگا۔ دعا کرو اللہ ہمیں بھی وہ مجلس نصیب فرمائے۔ میرے بھائی اور دوستو، وہ ہمارے اخلاق کہاں چلے گئے؟ نبی نے جو تعلیم دی تھی وہ اخلاق کہاں چلے گئے؟ آج مسلمانوں کو اسلام ڈھونڈتا ہے، اسلام ڈھونڈ رہا ہے کہ وہ انسان کہاں ہے، وہ مسلمان کہاں ہے، وہ نمازی کہاں ہے، وہ روزے دار کہاں ہے، وہ حج اور عمرے والا کرنے والا کہاں ہے، وہ قربانی اور صدقہ خیرات کرنے والا کہاں ہے، کہ جس کے اندر اخلاق کوٹ کوٹ کر بھرے ہوئے ہوں۔ ہمارے پاس سب کچھ ہے لیکن ہمارے پاس نہیں ہے تو اخلاق نہیں ہے۔ اسلام کے دشمنوں کو کیا ہماری مسجدوں سے دشمنی ہے؟ کنارے لے جائیے کسی محفل میں، چائے وائے پلا کر کے پوچھے کہ بھئی مسلمانوں کی مسجدوں سے تکلیف ہے، وہ کہے گا نہیں۔ مدرسوں سے تکلیف ہے، کہے گا نہیں۔ بھئی ہماری گوشت کی منڈیوں سے کوئی پریشانی ہے، کہے گا نہیں۔ ارے ہمارے فلاں فلاں اداروں سے، تنظیموں سے، رفاہی ویلفیئر کاموں سے تم کو تکلیف ہے، کہے گا نہیں۔ ہاں اگر یہ سوال کریں گے نا کہ مسلمانوں کی بد اخلاقی کی وجہ سے پریشانی ہے، اس کا جواب سر ہل جائے گا اور کہے گا ہاں تمہاری بد اخلاقی ایسی ہے کہ جس کی وجہ سے آج ہم کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ یہاں جتنے اس مجلس کے اندر ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، کتنے ایسے افراد ہیں کہ ہم میں سے کسی کے اخلاق کو دیکھ کر کسی نے اسلام قبول کیا؟ چلیے بتا دیجئے۔ ہماری نماز روزے کو دیکھ کر، ہمارے اخلاق و کردار کو دیکھ کر، ہمارے معاملات کو دیکھ کر کسی نے اسلام کو قبول کیا ہے؟ کسی نے اسلام کو قبول کرنا تو دور کی بات ہے، کیا کسی نے ہمارے اخلاق کو دیکھ کر، ہمارے کردار کو دیکھ کر شرک اور بدعت سے توبہ کی ہے؟ ہماری زبانوں سے ایسے الفاظ نکلتے ہیں، کوئی آ گیا تو فتوے شروع، یہ مشرک ہے، یہ کافر ہے، یہ منافق ہے، یہ زندیق ہے، یہ شیعہ ہے، یہ بدعتی ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، یہ زبان اللہ تبارک و تعالی نے کفریہ فتوے نکالنے کے لیے نہیں دی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تبسم کا فی وجہ اخی کا صدقہ، اگر اپنا بھائی سامنے آ جائے مسکرا دو، تمہارا مسکرانا بھی صدقہ ہے۔ اللہ اکبر، کیا اخلاق سکھائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اور اسی لیے آپ دیکھیں جتنے نبی آئے ہیں دنیا میں، اللہ تبارک و تعالی ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں انسانوں میں سے ایک نبی کو چنتا ہے، اور اس کی بنیادی چیز کیا ہوتی ہے؟ اخلاق۔ تاریخ کے اوراق کو پلٹیے، آپ کو پتا چلے گا، وقت نہیں ہے، لیکن آئیے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ایک دو واقعات آپ کے خدمت میں پیش کرتا چلوں۔ مسند احمد کی روایت، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نوجوان آیا، اور نوجوان آنے کے بعد سوال کیا کرتا ہے، بڑا عجیب سوال ہے، سوال کرتا ہے اذن لی بالزنا، اے اللہ کے نبی مجھے زنا کرنے کی اجازت دیجئے۔ اللہ اکبر، حالانکہ بڑا ہی بد اخلاقی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک دم گھٹیا سوال اس نے نبی سے کیا، کوئی بھی نہیں چاہتا۔ جیسے ہی اس نے سوال کیا اللہ کے نبی زنا کاری کی اجازت دیجئے، صحابہ کرام ڈانٹنے لگ گئے، ارے کیا ہو گیا، کیسے سوال کر رہے ہو، کو تمہارے پاس کوئی تمیز امیز ہے کہ نہیں ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہٹ جاؤ، ماں ماں ہٹو، دور ہو جاؤ، دور ہو جاؤ، اور فرماتے ہیں کہ تم آگے آ جاؤ۔ اللہ اکبر، نبی کے اخلاق کو دیکھیے۔ اس کا مطلب یہ ہے جس سے سوال کیا جاتا ہے وہی جواب دے، جس سے سوال کیا جاتا ہے جواب وہی دے۔ اس نے نبی سے سوال کیا، صحابہ اکرام ڈانٹنے لگے، کہا جاؤ تمہارا اپنا کام کرو، اس کو میرے قریب آنے دو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جواب وہی دے گا جس سے سوال کیا جائے گا۔ یہاں سوال مولوی سے ہوتا ہے، اگل بل میں بیٹھے ہوئے مفتی جواب دینا شروع کر دیتے ہیں، نہیں نہیں وہ میں سنا تھا کیسٹ میں، وہ انٹرنیٹ کے مفتی ہیں نا آج کل نکل گئے ہیں، گوگل مفتی،
جواب دینا شروع کر دیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو میرے قریب آنے دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریب بلاتے ہیں اور قریب بلاتے ہیں. جب آپ کے قریب ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم اپنی ماں کے ساتھ زنا. اتنے الفاظ سننے تھے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس کی جرات اور ہمت ہے کہ اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے. فرمایا اپنی بہن بیٹی کے ساتھ کہا نہیں ہو سکتا, کہا اپنی خالہ کے ساتھ نہیں ہو سکتا, کہا اپنی پھوپھی کے ساتھ نہیں ہو سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اپنی ماں, اپنی بیٹی, اپنی بہن, اپنی خالہ, اپنی پھوپھی سے زنا نہیں کر سکتے تو سن لو جس کے پاس تم زناکاری کرنے کے لیے جاؤ گے ہو سکتا ہے کہ وہ کسی کی ماں ہوگی, ہو سکتا ہے کہ وہ کسی کی بہن بیٹی ہوگی, کسی کی خالہ اور پھوپھی ہوگی. سوال کرنے والے نے کہا اللہ کے نبی بات سمجھ میں آ چکی ہے, اب بات سمجھ میں آ گئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہیں اور اس کو تین دعائیں دیتے ہیں. اللہ اکبر, اخلاق دیکھیے نبی کے, نبی کے اخلاق دیکھیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈانٹا نہیں, اس کو برا بھلا نہیں کہا, اپنی مجلس سے اٹھا کر کے بھگایا نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین دعائیں دی, اللہم اغفر ذنبہ, اللہم اغفر ذنبہ وطہر قلبہ وحسن فرجہ. تین دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی. اللہم اغفر ذنبہ, اے اللہ یہ بہت گنہگار لگتا ہے, اے اللہ اس کے گناہوں کو بخش دے. اللہ اکبر, اے اللہ اس نے گناہ کیے ہوں گے, ظاہر ہے یہ ایسے نہیں آیا ہے. زناکاری کی اجازت پوچھنا اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے. اے اللہ میں تجھے سے یہ منت کرتا ہوں, سماجت کرتا ہوں, اے اللہ اس کے حق میں دعا کرتا ہوں, اے اللہ اس کے گناہوں کو بخش دے. وطہر قلبہ, اس کے دل کو ہر قسم کی برائیوں سے پاک و صاف کر دے. اللہ اکبر. اور تیسری دعا تھی وحسن فرجہ, اے اللہ تعالی اس کی شرمگاہ کی حفاظت فرما, اس کی عصمت و عفت کی حفاظت فرما. صحابہ اکرام فرماتے ہیں نبی کی اس دعا نے اس پر ایسے اثر کیا اللہ کی قسم ہم نے کبھی اس کو برائی کی طرف جاتے ہوئے نہیں دیکھا. اللہ اکبر, یہ بھی نبی کی دعا کا اثر تھا. معلوم کیا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے ساتھ اخلاق کا مظاہرہ کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم سے کوئی سوال کرے, اگر ہم عالم ہیں, اگر ہم داعی ہیں, اگر ہم کچھ بھی ہیں, تو ہمارے لیے بنیادی چیز یہ ہونی چاہیے کہ ہم اخلاق کا مظاہرہ کریں. سوال کرنے والا جتنا مرضی سوال ٹیڑھا کرے, ہم اس کا بالکل اطمینان اور سکون کے ساتھ اور اخلاقی مظاہرہ کرتے ہوئے اس کا جواب دیں گے. اسی طرح ایک اور واقعہ جو کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر موجود ہے, اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. ایک شخص آیا اور کہنے لگا ہلکت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کہنے لگا اللہ کے نبی میں تو ہلاک ہو گیا, برباد ہو گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھئی کیوں ہلاکت اور بربادی کی باتیں کر رہے ہو. اس نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں مجھ سے گناہ ہو گیا ہے, یعنی میں نے رمضان میں دن میں روزے کی حالت میں میں نے ہم بستری کر لی ہے, مجھ سے گناہ ہو گیا ہے, میں تو ہلاک ہو گیا, برباد ہو گیا. اللہ کے نبی میں کروں تو کیا کروں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ ایک غلام آزاد کرو. اس نے کہا اللہ کے نبی میری غربت ایسی ہے میں غلام آزاد نہیں کر سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک کام کرو, دو مہینے کے مسلسل روزے رکھو. اس نے کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس نے یہ جواب کیوں دیا ہوگا, ایک مہینے کے روزے کی وجہ سے اتنا بڑا گناہ اس سے ہوا ہے, اب دو مہینے کے کنٹینیو مسلسل روزے رکھیں گے تو اور کتنے گناہ ہوں گے. اس نے کہا اللہ کے نبی یہ آپشن بھی میرے سے نہیں ہو سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک کام کرو, 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو. اس نے کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا, میں اتنا غریب ہوں, اتنا فقیر ہوں, غربت کی زندگی ایسی ہے, میرے کھانے کے, میرے بیوی بچے کے کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں, میں کہاں 60 غریبوں کو کھانا کھلاؤں. اللہ اکبر, غربت دیکھیے, تنگ دستی دیکھیے صحابہ کرام کی,
تین آپشن نبی نے رکھے، غلام آزاد کرو، کہا نہیں ہو سکتا، دو مہینے کے مسلسل روزے رکھو، کہا نہیں ہو سکتا، تیسرا آپشن 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ، کہا نہیں ہو سکتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. وہ آدمی مسجد کے کونے میں جا کر کے بیٹھ گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے گفتگو کر رہے ہیں. تھوڑی دیر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھجور کا ایک ٹوکرا تحفے میں پیش کیا گیا، کھجور کا ایک ٹوکرا تحفے میں پیش کیا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کا ٹوکرا اٹھایا اور کہا این السائل، بھائی ابھی جو سوال کر رہا تھا نا وہ کہاں گیا، بلا اس کو. صحابہ اکرام بلا کر لائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کھجوریں ہیں، یہ لے جاؤ اور لے جا کر غریبوں میں تقسیم کر دو، تمہارے گناہ کا کفارہ ہے، تمہارے گناہ کی طرف سے یہ کفارہ ہے، لے جاؤ غریبوں کے اندر تقسیم کر دو. وہ کھجور کا ٹوکرا اپنے ہاتھ میں لیتا ہے اور کہنے لگتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ سے زیادہ کوئی غریب فقیر آپ کو ملے گا؟ میرے جیسا بھکاری کوئی ملے گا آپ کو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے زور سے ہنستے اور مسکراتے ہیں کہ آپ کے داڑھ نظر آنے لگتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تو خود کھا لے، اپنی بیوی بچوں کے اوپر خرچ کر، یہ تیرے طرف سے کفارہ ہے. اللہ اکبر. ہم ہوتے تو کیا کرتے؟ کیا عقل ماری گئی کیا؟ جا بولے سو اتنا کام کر، بیوی بچوں کو کھلاتا، خود کھاتا. اللہ اکبر، کیا اخلاق ہے نبی کے. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہو غیر ہو ہر ایک کے ساتھ اخلاق سے پیش آتے تھے. اور آج ہماری بد اخلاقی کا یہ حال ہے، جو ہمارے ساتھ احسان کرتا ہے بدلے میں ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے، بلکہ ہم بدلے میں اس کے ساتھ بد اخلاقی کرتے ہیں. اور دنیا میں اللہ اور اس کے رسول کے بعد ہمارے احسان کا، ہمارے اخلاق کا سب سے زیادہ حقدار اگر کوئی ہے تو وہ ہمارے والدین ہیں، ہمارے ماں باپ ہیں. کیوں؟ کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ساتھ اخلاقی معاملہ کرنے کا حکم دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اپنے بازوؤں کو ہمیشہ پھیلائے رکھو، جب ماں باپ آئیں بڑی نرم دلی کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آؤ، اف تک نہ کہو، اور اگر دعا کرنی ہو تو دعا کرو رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ. آج ہمارے ماں باپ کے ساتھ ہم دعا دینے کے بجائے، احسان کا بدلہ احسان سے دینے کے بجائے ہم بد اخلاقی کے ساتھ پیش آتے ہیں. ہم نے ایسی ناخلف اولاد کو بھی دیکھا ہے جو اپنے ماں باپ کو سرے بازار گالیاں دیتے ہیں، اس سے بڑا بد اخلاق اور کون ہو سکتا ہے؟ اور ویسے بھی ہم کتنے پانی میں ہیں، میں ہوں یا آپ ہوں، سب سے پہلے میں اپنے آپ کو شمار کر لیتا ہوں، ہم کتنے اخلاق والے ہیں. ہمارے اخلاق کو اگر جانچنا ہو نا، ہم کتنے پانی میں ہیں، آدمی کی بیوی سے پوچھ لو، پتا چل جائے گا. کیونکہ بیوی اچھی طرح جانتی ہے کہ شوہر کتنے پانی میں ہے. اور آج سب سے زیادہ بد اخلاقی مرد اگر کر رہے ہیں تو کس کے ساتھ؟ اپنی بیویوں کے ساتھ. اولاد اپنے ماں باپ کے ساتھ بد اخلاقی کر رہی ہے، بیوی اپنے شوہر کے ساتھ، شوہر اپنی بیوی کے ساتھ. اور اگر اس سے بھی آگے قدم رکھوں تو ساس اپنی بہو کے ساتھ، بہو اپنے ساس کے ساتھ. ہمارے گھروں کے اندر لڑائی جھگڑے کیسے ہوتے ہیں؟ تلواریں نہیں اڑتی، چاقو نہیں اڑتی، گھر کے بیلن نہیں اڑتے، کھڑکیاں دروازے نہیں توڑے جاتے، ایک دوسرے کے دانت نہیں توڑتے ہیں. کرتے کیا ہیں؟ بد اخلاقی ایسی ہوتی ہے کہ کوئی چیز ٹوٹے نہ ٹوٹے دل ضرور ٹوٹتا ہے. ہر چیز کو جوڑا جا سکتا ہے لیکن ایک چیز کو جوڑنے والی چیز اخلاق ہے. اخلاق کو اپناؤ، ٹوٹے ہوئے دلوں کو بھی جوڑا جا سکتا ہے. یہ بنیاد ہے. اگر ہمارے اندر اخلاق ہے تو سب کچھ ہے، ہمارے اندر اخلاق نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. ذرا آئیے سیرت ابن ہشام کے حوالے سے ایک اور واقعہ پیش کرتا چلوں. جب مکہ فتح ہوا، مکہ فتح ہونے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے تھے. ایک شخص ہے جس کا نام ہے
فضالہ بن عمیر، جب اس نے دیکھا کہ مکہ کے تقریباً لوگ اسلام قبول کر چکے ہیں، اس نے بھی بادلے نہ خواستہ، دل نہ چاہتے بھی ہوئے اس نے بھی اسلام قبول کر لیا، حالانکہ اس کو اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی تھی، مسلمانوں سے اس کو بیر تھا۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں، وہ سوچنے لگتا ہے کہ اب میں کیسے نبی کو قتل کروں صلی اللہ علیہ وسلم، قتل کا منصوبہ بناتا ہے، اپنے جسم میں ہتھیاروں کو چھپاتا ہے اور طواف کرنے کا ڈھونگ رچاتے ہوئے کعبۃ اللہ کا طواف کر رہا ہے، کعبۃ اللہ کا طواف کر رہا ہے۔ جیسے ہی کعبۃ اللہ کا یہ طواف کر رہا ہے، اس کے ارادوں سے اللہ تبارک و تعالی واقف ہو کر جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجتا ہے، جا کر کے بتا دو فلاں شخص آپ پر حملہ کرنے والا ہے، آپ ہوشیار رہ جائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم الرٹ ہو جاتے ہیں کہ فلاں شخص آپ پر حملہ کرنے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کا طواف کرتے جا رہے ہیں، وہ طواف کرنے کے بہانے آپ سے قریب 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 ہوتے جا رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری کی ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، جب وہ بالکل آپ کے قریب آ گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اس کو جو ہے روک لیتے ہیں اور پوچھتے ہیں افضالہ، بھئی تیرا نام کیا افضالہ ہے؟ وہ گھبرا جاتا ہے، کہنے لگتا نام نام، ہاں میرا نام فضالہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تیرے دل میں کیا چل رہا ہے، تیرے دل میں کیا چل رہا ہے؟ اس نے کہا بس میں اللہ کے گھر کا طواف کر رہا ہوں اور میں اللہ تعالی کا ذکر کر رہا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہنستے ہیں، مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں استغفر اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم استغفار پڑھتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہیں، اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہیں، فضالہ کہنے لگتا ہے نبی نے جب ہاتھ رکھا تب تک میرے دل میں نبی سے دشمنی تھی، نبی نے ہاتھ رکھا تو آپ کے ہاتھ کی ٹھنڈک کو میں نے اپنے دل میں محسوس کی، نبی نے جب ہاتھ اٹھایا تو میرا دل جس کے اندر غلاظت دشمنی بھری ہوئی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے دل سے دشمنی کو نکال کر کے نبی کی محبت کو ڈال دیا۔ اللہ اکبر۔ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ نبی کا معجزہ ہے کہ آپ نے ہاتھ رکھا، اللہ نے دشمنی کو محبت میں تبدیل کر دیا۔ اگر ہم کو پتا چل جائے مسجد سے باہر نکلیں گے تو کوئی مارنے والا ہے تو ہم کیا کریں گے؟ جلدی پولیس کو فون لگاؤ، رے وہ ہمارے محلے کے چار گنڈے دیکھ ان کو بلا لے، کتنا پیسہ خرچہ ہوتا، خرچہ ہونے دے، میری جان محفوظ رہنا۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف نبی ہی نہیں تھے، بہادر تھے، آپ جوامر تھے، آپ شجاع تھے، طاقتور تھے، سب کچھ تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا چل رہا ہے تیرے دل میں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تو اللہ کا ذکر نہیں کر رہا ہے، بس ڈھونگ کر رہا ہے۔ اور پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہیں۔ ذرا غور کیجئے، آج ہمارے بھی اخلاق ہیں، آج ہمارے بھی اخلاق ہیں، اور آج ہمارے اخلاق ایسے بد سے بدتر ہو چکے ہیں، جہاں کہیں مسلمانوں کا تھوڑا سا لڑائی جھگڑا ہوتا ہے نا، مسلمانوں کو دیکھ لو، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، اور آخر میں ان پر پڑھنا پڑتا ہے انا للہ۔ کیوں؟ ہماری زبانوں سے ایسی بد اخلاقیاں اور ایسے الفاظ اور ایسی گالیاں، اور جتنی گالیاں ہماری ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری گالیاں ناف کے نیچے کی گالیاں کون دے رہے ہیں؟ مسلمان۔ بد اخلاقی کون کر رہے ہیں؟ مسلمان۔ بد کرداری کون کر رہے ہیں؟ مسلمان۔ میرے بھائی اور دوستو، میری باتیں شاید آپ لوگوں کو کڑوی لگ رہی ہوں گی، میری باتوں میں سختی ہے، لیکن سوچو اللہ کا عذاب میرے باتوں سے بھی سخت ہے۔ آخر وہ اخلاق کہاں چلے گئے؟ آخر وہ ہمارا کردار کہاں چلا گیا؟ ہم ایسے مسلمانوں کو ڈھونڈتے ہیں، ایسے اخلاق والے آج ہم ملنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور مجھے یہ بات کہنے دیجئے اور برا بھی نہ مانیے، چاہے وہ کسی مسجد کا ذمہ دار ہو، چاہے وہ کسی مدرسے کا ذمہ دار ہو، چاہے وہ کسی تنظیم کا ذمہ دار ہو، کسی ادارے سے جڑا ہوا ہو، ذرا کچھ ان کے نظریات سے، ان کی فکر سے ہٹ کر کوئی کام ہوا
وہ جو بد اخلاقی کرتے ہیں مسجد کے اندر، وہ جو مسجد میں کھڑے ہو کر گالیاں دیتے ہیں، امام کو ڈانٹتے ہیں، مؤذن کو ڈانٹتے ہیں، خادم کو ڈانٹتے ہیں، اور جن جن کو ڈانٹتے ہیں ایسی بد اخلاقی پیش آتی ہے، لوگ سوچنے لگتے ہیں یار یہ انسان ہے یا جانور ہے، اس کو کس نے ذمہ دار بنایا کسی ادارے کا، ایسی بد اخلاقی ہمارے اندر موجود ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے بد اخلاقی سے کوئی بھی بچا ہوا نہیں ہے، ہر آدمی کے اندر بد اخلاقی پائی جاتی ہے. لیکن آئیے میں ایک مثال پیش کرنے جا رہا ہوں، یوں سمجھیے کہ یہ مثال پورے خطبے کا خلاصہ ہے، لیکن اس مثال کو پیش کرنے سے پہلے وہ حدیث بھی میں آپ کے سامنے رکھوں. صحیح بخاری اور مسند احمد کے اندر روایت ہے، اور مختلف طرق سے الگ الگ الفاظ اس حدیث کے آئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آئینے میں دیکھنے کی ایک دعا سکھلائی ہے، شاید ہم پڑھتے نہیں، شاید ہی ہم نہیں پڑھتے ہیں، الا ماشاءاللہ جن کو اللہ نے توفیق دیے وہ پڑھتے ہوں گے. کیا دعا ہے ذرا دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے، اللہم کما احسنت خلقی فاحسن خلقی. اے اللہ جس طرح تو نے مجھے چہرے مہرے سے خوبصورت بنایا ہے، اے اللہ میرے اخلاق کو بھی خوبصورت بنا دے. پتا ہے ہم یہ دعا کیوں نہیں پڑھتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں میرا چہرہ تو اتنا خوبصورت ہے لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے، اب مجھے اخلاق اپنانے کی ضرورت ہی کیا ہے، لوگ میرے چہرے سے بیوقوف بن جاتے ہیں، لوگ میری اوپر سے نیچے اسکین کر کے لوگ بیوقوف جو ہے بن جاتے ہیں، پٹ جاتے ہیں، اب الگ سے اللہ سے دعا کرنے کی ضرورت کیا ہے، اس لیے ہم دعا نہیں کرتے. جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چار چیزوں سے پناہ مانگا کرتے تھے، ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے، اللہم انی اعوذ بک من سوء الاخلاق. اے اللہ تعالیٰ برے اخلاق سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. کبھی ہم نے دعا کی ہے اے اللہ مجھے اچھے اخلاق والا بنا، اے اللہ برے اخلاق سے مجھے بچا دے، ہم نے کبھی دعا نہیں کی، اسی لیے بد اخلاقی ہمارے اندر سے جانے کے لیے تیار نہیں ہے. ان چھوٹی چھوٹی دعاؤں کو یاد کر لیجئے، ان چھوٹی چھوٹی دعاؤں کو ہمیشہ پڑھتے رہیے. لیکن اخلاق کیا ہے، آئیے ایک حساب کرنے والے نے بڑا پیارا حساب کیا ہے، کیلکولیشن کرنے والے نے بڑا پیارا کیلکولیشن کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ خلاصہ ہے خطبے کا، وہ یہ ہے کہ اگر کسی آدمی کے اخلاق اچھے ہیں تو اس کو ایک نمبر دے دو، اگر کسی کے اخلاق اچھے ہیں تو اس کو ایک نمبر دے دو، اگر وہ خوبصورت ہے ایک کے آگے زیرو بڑھا دو، کتنے ہو گئے 10 ہو گئے، اگر وہ علم والا ہے اور ایک زیرو بڑھا دو، کتنے ہو گئے 100 ہو گئے، اگر وہ دولت والا ہے اور ایک زیرو بڑھا دو، کتنے ہو گئے 1000 ہو گئے. جتنی اس کی خوبیاں ہیں زیرو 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 بڑھاتے چلے جاؤ، ساری خوبیاں اس کی زیرو کے اندر موجود ہیں، لیکن بنیادی چیز جس کو ہم نے نمبر ایک دیا تھا، اگر اخلاق نہیں ہے تو ایک کو نکال دو تو زیرو پلس زیرو از اکول ٹو زیرو ہی آئے گا. عجیب بات ہے یار، کوئی کیلکولیٹر بناؤ نا، 1 یا 10 آئے حساب، نہیں آئے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس زیرو بہت ہیں. سنیے بات کو پوری توجہ کے ساتھ، لے جائیے آج کچھ خطبے سے، ہمارے پاس زیرو بہت ہیں، محنت کس کی کرنی ہے، ایک کی کرنی ہے. اگر ایک آ جائے تو زیرو فائدہ مند ہے، اگر ایک نہیں ہے تو پھر زیرو دنیا والے جتنا مرضی لگا لیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آج ہم دعوتی میدان میں اترتے ہیں، دعوتی میدان میں جب ہم اترتے ہیں لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سمجھانے کے لیے، چاہے مسلم ہو غیر مسلم ہو، مشرک ہو کافر ہو منافق ہو فلاں اور فلاں ہو، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم ایک کو چھوڑ کر بات کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بھی زیرو بہت ہیں، جا ایک لے کے آ جا. لوگ یہ نہیں دیکھتے تم کو قرآن کی کتنی آیتیں یاد ہیں، تم کو حدیثیں کتنی یاد ہیں، نبی کی سیرت کے کتنے واقعات یاد ہیں، لوگ یہ نہیں دیکھتے، لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ آیا اس کے پاس اخلاق ہیں کہ نہیں ہیں. اسی لیے شاعر کہتا ہے کہ ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا. اگر یہ تلوار ہمارے پاس ایک کی ہے، اخلاق ہیں، تو ہم دنیا جیت سکتے ہیں، اور اگر اخلاق نہیں ہیں دنیا میں ہمارے زندہ رہتے ہوئے لوگ مرنے کی بد دعا کرتے ہیں. اگر اخلاق اچھے ہونا
سامنے سے کوئی آدمی اگر آ رہا ہو تو لوگ کہتے ہیں ارے یار فلاں آدمی صاحب آ رہے ہیں، فلاں نوجوان آ رہا ہے، کتنے اچھے اخلاق ہیں، فلاں خاتون آ رہے ہیں، ارے کتنے اچھے اخلاق کی، کتنے اچھی کتنی میٹھی بات کرتے ہیں، جب بولتے ہیں تو ان کی زبان سے پھول جھڑتے ہیں، زندہ رہتے ہوئے دعا کرتے ہیں یا اللہ اس کی حفاظت کرنا، یا اللہ ان کو زندہ رکھنا، یا اللہ ہماری عمر ان کو لگا دینا، لوگ ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں، اور مرنے کے بعد کہتے ہیں یا اللہ فلاں بندہ کتنا اچھا تھا، بڑے اخلاق والا تھا، اللہ اس کی مغفرت فرما دے، لوگ مرنے کے بعد دعا کرتے ہیں، اور اگر بر اخلاق ہمارے سامنے آنے لگتا ہے بھائی جلدی نکل لو، آ رہا ہے، پتا نہیں کیا کیا کرے گا، کیا کیا گل کھلائے گا، اور کہتے ہیں یار یہ مرتا کیوں نہیں، زندہ رہتے ہوئے لوگ کیا کہتے ہیں یار مرتا کیوں نہیں، اور اگر مر گیا تو لوگ کہتے ہیں یا اللہ تیرا شکر ہے فلاں مر گیا، اچھا ہو گیا، ورنہ ہمارے گلی کے بچے، ہمارے خاندان کے بچے، ہمارے محلے کے بچے گالیاں اسے سیکھ رہے تھے، اس سے دادا گیری سیکھ رہے تھے۔ میرے بھائی اور دوستو، یہ چار دن کی زندگانی کے اندر اخلاق کو ہم اپنائیں گے نا، کسی کا بھی دل جیت سکتے ہیں، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم وہ اخلاق اپنائیں۔ اور آخری بات یہ ہے کہ آج ہمارے پاس 25,000 کا موبائل موجود ہے، ہمارے ہاتھوں میں 25,000 کا موبائل ہے، ہمارے گھروں میں 50,000 کی ٹی وی ہے، اور ہمارے گھروں کے صحن میں 5,00,000 کی کار کھڑی ہے، لیکن ہمارے پاس 100 روپیے کے نبی کی سیرت کی کتاب موجود نہیں ہے جو ہمارے اخلاق کو درست کر سکے۔ موبائل ہمارے اخلاق کو درست نہیں کر سکتا، ٹی وی سے ہمارے اخلاق درست نہیں ہوتے، کار چلانے سے انسان بڑا آدمی نہیں بنتا، ارے نبی کی سیرت پڑھ کر کے دیکھو، اور پھر دنیا زندہ رہتے ہوئے دعائیں دے گی، مرنے کے بعد تمہیں یاد رکھے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال والاکرام ہم تمام کو نبی کے اخلاق اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔